تربت میں بلوچ یکجہتی کمیٹی کی کال پر مطالبات کے حق میں 28 جولائی سے مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال اور مرکزی چوک پر دھرنا جاری ہے۔ تربت اور گوادر کے انٹرنیٹ ڈیٹا اور وائی فائی 26 جولائی سے تاحال بند ہیں، جبکہ مظاہرین کا کہنا ہے کہ اور دیکھیے ڈاکٹر مارن کا ہی راج مچے ہیلان کا ایلان کو تک جار جاتا بوتا گوڑا ہستے کے بازی مخلوق کول بلوچی ہم راج مچے تو کا ہوار گوگ لوٹے تک اور یہ مسئلہ ایشنگ کے ادا کوئٹہ چما بازی مخلوق سر گے تک بوتا ہائے گا بوتا ہائے را ہستے کے مستوں کا آنی سرا فائر کو تھا مطلب بس آنی سرا فائر کو تھا سادا چگی شودا چھ مستوں کا چھ زخمی بوتا ہم ادا چھ دارک بوتا گا ادا کیچے مخلوق ہستے کے شدیم پشوتا تلا را بازی نہیں ہم ادا جمع بوتا تلا را ادا ہستے کے ایشانی سرا ہم کیس شائلنگ شیلنگ کو تک فائرنگ بھی کو تک سادا چگی شاہ ہستے کے زخمی بوتا سادے تو کچھ ہمیشہ تو زخمی بھی ہوار بوتگن تو ٹفی بوتگن شہید بھی بوتگن ایشا چران گڑا ہستے کے گوادر بھی ہمیں راج مچی کھانا بوتا راج مچے بات پتا ہستے کے ہمیں مخلوق بلوچ ہستے کول کے گہرا کھانک بوتا ڈاکٹر مرنگ گواریا آئن بھی ہوتا فائرنگ کھانک بوتا فائرنگ بات گیس شیلنگ بوتا زخمی بوت کھانک بوتگا یہ پتا ایشا چھ بات ہستے کے گڑا بلوچستان مختلف ہائر ہستے کے نینٹاک بوتگا دھرنا جاری بوتگا دال بند تنا ہم ادا دستے فائرنگ کنک فائرنگ کنک بوتا کراچی تو کا یہ سنگت کے رگوا بوتا کا ہمیں بلوچستان کول جیڑا بابا تک کے ماں ہستی کے پریس کرب کنک کہ میں جیڑا چھیا میں جنجال چھیا اور یہ سنگت ہم بھی چیس کنک بوتا کا ایشا چپا دستی تربت ہستی کے ہم بھی درنا انگا تک جاری ہے میں سر کرے آستا نہیں بات انگا تک ہیچ ریسپانس نہیں اتکا ہیچ جواب دیا نہ بوتا اور دیکھے ہاں ضرور بولے تھے ہم اتکا ماں مذاکرات کو تک میں ہمارا لوٹ ہوں پورا بیکار لوٹ میں ہمیشہ کے روٹ پچ کنک بھی نیٹورک پچ کنک بھی میں کہ بلوچ کے ہمیں کیا ہستاں گا رام یلا دیکھ بے پائیں اور ایشانی علاوہ کے ہستے کے مارا ہیچ اپڈیٹ رہ سکنے میں بلوچ کو جہاں ہم مذاکرات ہے ہاں اتکا گاں ایشان گوشت تک کہ میں ہمیں لوٹ ہوں پورا بیکار بل ہمیں لوٹ کے پورا کرنا پتا ہوں ڈاکٹر مارا گوشتہ ماں نیندیا گا اترنے جاری کھانے جب تک میں روٹ پچ نہ پاؤں میں نیٹورک پچ نہ پاؤں مارا یہ معلوم نبی کہ میں بلوچ کو جہاں ہوں کو جا باندھا۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا ہے کہ مکران مستوں اور کوئٹہ سے گرفتار تمام مظاہرین کو رہا اور بازیاب کیا جائے۔ گوادر میں بلوچ یکجہتی کمیٹی کے مرکزی رہنماؤں ڈاکٹر سبیحہ بلوچ سمی الدین بلوچ سبقت اللہ شاہ جی سمیت دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کی سخت مذمت کرتے ہیں۔ گرفتار اور نامزد افراد کے خلاف درج ایف آئی آر واپس لی جائے اور ضلع کیچ اور ضلع گوادر میں انٹرنیٹ 4G وائی فائی ڈیٹا بحال اور مکران 2 کراچی اور تربت 2 گوادر تمام شاہراہوں کو کھول دیا جائے۔ وش نیوز تربت بلوچستان۔